सही बुखारी किताब अज़ान का बयान बाब नमाज में इधर इधर देखना कैसा है। हदीस नंबर 751। तर्जुमा हमसे मुसद्दद बिन मसरहद ने बयान किया, कहा कि हमसे अबुलहुस सलाम बिन सलीम ने बयान किया, कहा कि हमसे अशद बिन सलीम ने बयान किया अपने वालिद के वास्ते से, इन्होंने मुसर्रुख बिन अजद से, इन्होंने आयशा से, आपने बतलाया कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज में इधर इधर देखने के बारे में पूछा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये तो डाका है जो शैतान बंदे की नमाज पर डालता है। सही बुखारी किताब अज़ान का बयान बाब नमाज में इधर इधर देखना कैसा है। हदीस नंबर 752। तर्जुमा हमसे क़तीबा बिन सईद ने बयान किया, कहा कि हमसे सुफियान बिन ईना ने ज़हरी से बयान किया, इन्होंने रू से, इन्होंने आयशा से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक धारीदार चादर में नमाज पढ़ी, फिर फरमाया कि इसके नक्शवाओ निगार ने मुझे गाफिल कर दी, इसे ले जाकर अबू जहम को वापस कर दो और उनसे बजाय इसके सादी चादर मांग लाओ। सही बुखारी किताब अज़ान का बयान बाब अगर नमाजी पर कोई हादिसा हो या नमाजी कोई बुरी चीज़ देखे या क़िबला की दीवार पर थूक देखे तो इल्तिफ़ात में कोई कबाहत नहीं। हदीस नंबर 753। तर्जुमा हमसे क़तीबा बिन सईद ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमसे लीस बिन साद ने नाफा से बयान किया, इन्होंने इब्न उमर से, आपने बतलाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में क़िबला की दीवार पर रंड देखी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त लोगों को नमाज पढ़ा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज ही में रंड को खर्च डाला। फिर नमाज से फारिग होने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई नमाज में होता है तो अल्लाह ताला इसके मुंह के सामने होता है, इसलिए कोई शख्स सामने की तरफ नमाज में ना थूके। इस हदीस की रिवायत मूसा बिन उक़बा और अब्दुल अज़ीज़ इब्न अबी रिवाद ने नाफा से की। सही बुखारी किताब अज़ान का बयान बाब अगर नमाजी पर कोई हादिसा हो या नमाजी कोई बुरी चीज़ देखे या क़िबला की दीवार पर थूक देखे तो इल्तिफ़ात में कोई कबाहत नहीं। हदीस नंबर 754। तर्जुमा हमसे यही बिन बकीर ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमसे लीस बिन साद ने बयान किया, इन्होंने अकील बिन खालिद से बयान किया, इन्होंने इब्न शहाब से, इन्होंने कहा कि मुझे अनस बिन मालिक ने खबर दी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मरज़ वफ़ात में मुसलमान फजर की नमाज पढ़ रहे थे, अचानक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयशा के हुजरा से पर्दा हटाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को देखा, सब लोग सफ़ें बांधे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशी से खूब खलकर मुस्कुराए और अबू बकर ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर पीछे हटना चाहा ताकि सफ़ में मिल जाएं। आपने समझा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ला रहे हैं। सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर खुशी से इस कदर बेकरार हुए कि गोया नमाज ही छोड़ देंगे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा किया कि अपनी नमाज पूरी कर लो और पर्दा डाल दिया। उसी दिन चाशत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफ़ात पाई। सही बुखारी किताब अज़ान का बयान बाब इमाम और मक़तदी के लिए क़ुरात का वाजिब होना, हज़र और सफ़र हर हालत में, सरी और जहरी सब नमाज़ों में। हदीस नंबर 755। तर्जुमा हमसे मूसा बिन इस्माइल ने बयान किया, कहा कि हमसे अबूना वज़ाह युश्करी ने बयान किया, कहा कि हमसे अब्दुल मलिक बिन उमैर ने जाबिर बिन समरा से बयान किया, कहा कि अहल कूफा ने साद बिन अबी वक़ास की उम्र फ़ारूक से शिकायत की, इसलिए उन्होंने उनको मगजूल करके अम्मार को कूफा का हाकिम बनाया, तो कूफा वालों ने साद के मुताल्लिक़ यहाँ तक कह दिया कि वो तो अच्छी तरह नमाज भी नहीं पढ़ा सकते। चुनाचा उन्होंने उनको बल्ला भेजा। आपने उनसे पूछा कि अब्बा सहाक़, इन कूफा वालों का ख्याल है कि तुम अच्छी तरह नमाज नहीं पढ़ा सकते हो। इस पर आपने जवाब दिया कि अल्लाह की कसम, मैं तो इन्हीं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की तरह नमाज पढ़ाता था, इसमें कोताही नहीं करता। इशा की नमाज पढ़ाता तो इसकी 2 पहली रकात में क़ुरात लंबी करता और दूसरी 2 रकतें हल्की पढ़ाता। उन्होंने फरमाया कि अब्बा सहाक़, मुझको तुमसे उम्मीद भी यही थी। फिर आपने साद के साथ एक या कई आदमियों को कूफा भेजा। कासद ने हर मस्जिद में जाकर उनके मुताल्लिक़ पूछा। सब ने आपकी तारीफ़ की, लेकिन जब मस्जिद बनी अबस में गए तो एक शख्स जिसका नाम उसामा बिन क़तादा और कुनियत अबू सादा थी खड़ा हुआ। इसने कहा कि जब आपने अल्लाह का वासिता देकर पूछा है तो सुनिए कि साद ना फ़ौज के साथ खुद जिहाद करते थे, ना माल गनीमत की तक़सीम सही करते थे और ना फ़ैसले में अदल व इंसाफ़ करते थे। साद ने यह सुनकर फरमाया कि अल्लाह की कसम, मैं तुम्हारी इस बात पर 3 दुआएं करता हूँ। ऐ अल्लाह, अगर तेरा ये बंदा झूठा है और सिर्फ रिया व नमूद के लिए खड़ा हुआ है तो इसकी उम्र दराज कर और उसे खूब मुहताज बना और उसे फितनों में मुब्तला कर।
اس کے بعد وہ شخص اس درجہ بدحال ہوا کہ جب اس سے پوچھا جاتا تو کہتا کہ ایک بوڑھا اور پریشان حال ہوں، مجھے سعد کی بددعا لگ گئی۔ عبدالملک نے بیان کیا کہ میں نے اسے دیکھا، اس کی بھمی بڑھاپے کی وجہ سے آنکھوں پر آ گئی تھی، لیکن اب بھی راستوں میں وہ لڑکیوں کو چھیڑتا۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب امام اور مقتدی کے لیے قرات کا واجب ہونا، حضر اور سفر ہر حالت میں، سری اور جہری سب نمازوں میں۔ حدیث نمبر 756۔ ترجمہ: ہم سے علی بن عبداللہ مدینی نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے سفیان بن عیینہ نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے زہری نے بیان کیا محمود بن ربیع سے، انہوں نے عبادہ بن صامت سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے سورۃ فاتحہ نہ پڑھی اس کی نماز نہیں ہوئی۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب امام اور مقتدی کے لیے قرات کا واجب ہونا، حضر اور سفر ہر حالت میں، سری اور جہری سب نمازوں میں۔ حدیث نمبر 757۔ ترجمہ: ہم سے محمد بن بشار نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے یحییٰ بن سعید قطان نے عبید اللہ عمری سے بیان کیا، کہا کہ مجھ سے سعید بن ابی سعید مقبری نے اپنے باپ ابو سعید مقبری سے بیان کیا، انہوں نے ابو ہریرہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے، اس کے بعد ایک اور شخص آیا، اس نے نماز پڑھی، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، آپ نے سلام کا جواب دے کر فرمایا کہ واپس جاؤ اور پھر نماز پڑھ کیونکہ تو نے نماز نہیں پڑھی۔ وہ شخص واپس گیا اور پہلے کی طرح نماز پڑھی اور پھر آ کر سلام کیا، لیکن آپ نے اس مرتبہ بھی یہی فرمایا کہ واپس جا اور دوبارہ نماز پڑھ کیونکہ تو نے نماز نہیں پڑھی۔ آپ نے اس طرح 3 مرتبہ کیا۔ آخر اس شخص نے کہا کہ اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث کیا ہے، میں اس کے علاوہ اور کوئی اچھا طریقہ نہیں جانتا، اس لیے آپ مجھے نماز سکھا دیجیے۔ آپ نے فرمایا کہ جب نماز کے لیے کھڑا ہو تو پہلے تکبیر تحریمہ کہہ، پھر آسانی کے ساتھ جتنا قرآن تجھ کو یاد ہو اس کی تلاوت کر، اس کے بعد رکوع کر، اچھی طرح سے رکوع ہو لے تو پھر سر اٹھا کر پوری طرح کھڑا ہو جا، اس کے بعد سجدہ کر پورے اطمینان کے ساتھ، پھر سر اٹھا اور اچھی طرح بیٹھ جا، اسی طرح اپنی تمام نماز پوری کر۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب نماز ظہر میں قرات کا بیان۔ حدیث نمبر 758۔ ترجمہ: ہم سے ابوالنعمان محمد بن فضل نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے ابونا وضاح یشکری نے عبدالملک بن عمیر سے بیان کیا، انہوں نے جابر بن سمرہ سے کہ سعد بن ابی وقاص نے عمر سے کہا، میں ان کوفہ والوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نماز پڑھاتا تھا، ظہر اور عصر کی دونوں نمازیں کسی قسم کا نقص ان میں نہیں چھوڑتا تھا، پہلی 2 رکعتیں لمبی پڑھتا اور دوسری 2 رکعتیں ہلکی، تو عمر نے فرمایا کہ مجھ کو تم سے امید بھی یہی تھی۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب نماز ظہر میں قرات کا بیان۔ حدیث نمبر 759۔ ترجمہ: ہم سے ابو نعیم فضل بن دکین نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے شیبان نے بیان کیا، انہوں نے یحییٰ بن ابی کثیر سے بیان کیا، انہوں نے عبداللہ بن ابی قتادہ سے، انہوں نے اپنے باپ ابو قتادہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی پہلی 2 رکعتوں میں سورۃ فاتحہ اور ہر رکعت میں ایک سورت پڑھتے تھے، ان میں بھی قرات کرتے تھے، لیکن آخری 2 رکعتیں ہلکی پڑھاتے تھے، کبھی کبھی ہم کو بھی کوئی آیت سنا دیا کرتے تھے۔ عصر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورۃ فاتحہ اور سورتیں پڑھتے تھے، اس کی بھی پہلی 2 رکعتیں لمبی پڑھتے، اسی طرح صبح کی نماز کی پہلی رکعت لمبی کرتے اور دوسری ہلکی۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب نماز ظہر میں قرات کا بیان۔ حدیث نمبر 760۔ ترجمہ: ہم سے عمر بن حفص نے بیان کیا کہ کہا ہم سے میرے والد نے، انہوں نے کہا کہ ہم سے سلیمان بن مہران عامش نے بیان کیا، کہا کہ مجھ سے عمارہ بن عمیر نے بیان کیا، ابو معمر عبداللہ بن مخبرہ سے، کہا کہ ہم نے خباب بن ارد سے پوچھا، کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ظہر اور عصر میں قرات کیا کرتے تھے؟ تو انہوں نے بتلایا کہ ہم نے پوچھا کہ آپ لوگوں کو کس طرح معلوم ہوتا تھا؟ فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک کے ہلنے سے۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب نماز عصر میں قرات کا بیان۔ حدیث نمبر 761۔ ترجمہ: ہم سے محمد بن یوسف بیکندی نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے سفیان بن عیینہ نے عامش سے، انہوں نے عمارہ بن عمیر سے، انہوں نے ابو معمر سے کہ میں نے خباب بن الارت سے پوچھا کہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ظہر اور عصر کی نمازوں میں قرات کیا کرتے تھے؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں۔ میں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قرات کرنے کو آپ لوگ کس طرح معلوم کر لیتے تھے؟ فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک کے ہلنے سے۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب نماز عصر میں قرات کا بیان۔
حدیث نمبر 762۔ ترجمہ: ہمسے مکی بن ابراہیم نے بیان کیا، انہوں نے ہشام دستوئی سے، انہوں نے یحیی بن ابی کثیر سے، انہوں نے عبداللہ بن ابی قتادہ سے، انہوں نے اپنے باپ ابو قتادہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ظہر اور عصر کی 2 رکعت میں سورۃ فاتحہ اور ایک سورت پڑھتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی کوئی آیت ہمیں سنا بھی دیا کرتے۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب نماز مغرب میں قرات کا بیان۔ حدیث نمبر 763۔ ترجمہ: ہم سے عبداللہ بن یوسف تنیسی نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہمیں امام مالک نے ابن شہاب سے خبر دی، انہوں نے عبیداللہ بن عبداللہ بن عتبہ سے بیان کیا، انہوں نے عبداللہ بن عباس سے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ فضل ان کی ماں نے انہیں والمرسلات عرفہ پڑھتے ہوئے سنا، پھر کہا کہ اے بیٹے، تم نے اس سورت کی تلاوت کر کے مجھے یاد دلایا، میں آخر عمر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مغرب میں یہی سورت پڑھتے ہوئے سنتی تھی۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب نماز مغرب میں قرات کا بیان۔ حدیث نمبر 764۔ ترجمہ: ہم سے ابو عاصم نبیل نے بیان کیا، انہوں نے عبدالملک ابن جریج سے، انہوں نے ابن ابی ملیکہ زہیر بن عبداللہ سے، انہوں نے رو بن زبیر سے، انہوں نے مروان بن حکم سے، اس نے کہا زید بن ثابت نے مجھے ٹوکا کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم مغرب میں چھوٹی چھوٹی سورتیں پڑھتے ہو؟ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 لمبی سورتوں میں سے ایک سورت پڑھتے ہوئے سنا۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب نماز مغرب میں بلند آواز سے قرآن پڑھنا چاہیے۔ حدیث نمبر 765۔ ترجمہ: ہم سے عبداللہ بن یوسف تنیسی نے بیان کیا، کہا کہ ہمیں امام مالک نے ابن شہاب سے خبر دی، انہوں نے محمد بن جبیر بن مطعم سے، انہوں نے اپنے باپ جبیر بن مطعم سے، انہوں نے بیان کیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مغرب میں سورۃ الطور پڑھتے ہوئے سنا تھا۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب نماز عشاء میں بلند آواز سے قرآن پڑھنا۔ حدیث نمبر 766۔ ترجمہ: ہم سے ابوالنعمان محمد بن فضل نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے معتمر بن سلیمان نے بیان کیا اپنے باپ سے، انہوں نے بکر بن عبداللہ سے، انہوں نے ابو رافع سے، انہوں نے بیان کیا کہ میں نے ابو ہریرہ کے ساتھ عشاء کی نماز پڑھی، اس میں آپ نے اذا السماء انشقت پڑھی اور سجدہ تلاوت کیا۔ میں نے ان سے اس کے متعلق معلوم کیا تو بتلایا کہ میں نے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بھی اس آیت میں تلاوت کا سجدہ کیا ہے اور زندگی بھر میں اس میں سجدہ کروں گا یہاں تک کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مل جاؤں۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب نماز عشاء میں بلند آواز سے قرآن پڑھنا۔ حدیث نمبر 767۔ ترجمہ: ہم سے ابوالولید ہشام بن عبدالملک نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے شعبہ نے بیان کیا عدی بن ثابت سے، انہوں نے بیان کیا کہ میں نے برا بن عازب سے سنا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں تھے کہ عشاء کی 2 پہلی رکعت میں سے کسی ایک رکعت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے والتین والذیتون پڑھی۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب نماز عشاء میں سجدہ کی سورت پڑھنا۔ حدیث نمبر 768۔ ترجمہ: ہم سے مسدد بن مسرہد نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے یزید بن زری نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے تیمی نے ابو بکر سے، انہوں نے ابو رافع سے، انہوں نے کہا کہ میں نے ابو ہریرہ کے ساتھ عشاء پڑھی، آپ نے اذا السماء انشقت اور سجدہ کیا۔ اس پر میں نے کہا کہ یہ سجدہ کیسا ہے؟ آپ نے جواب دیا کہ اس صورت میں نے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سجدہ کیا تھا، اس لیے میں بھی ہمیشہ اس میں سجدہ کروں گا یہاں تک کہ آپ سے مل جاؤں۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب نماز عشاء میں قرات کا بیان۔ حدیث نمبر 769۔ ترجمہ: ہم سے خلاد بن یحیی نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے مصر بن قدام نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ مجھ سے عدی بن ثابت نے کہا، انہوں نے برا سے سنا، انہوں نے بیان کیا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عشاء میں والتین والذیتون پڑھتے سنا، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اچھی آواز یا اچھی قرات والا کسی کو نہیں پایا۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب عشاء کی پہلی 2 رکعت لمبی اور آخری 2 رکعت مختصر کرنی چاہیے۔ حدیث نمبر 770۔ ترجمہ: ہم سے سلیمان بن حرب نے بیان کیا، کہا ہم سے شعبہ نے ابو محمد بن عبداللہ ثقفی سے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ میں نے جابر بن سمرہ سے سنا، انہوں نے بیان کیا کہ امیر المومنین عمر نے سعد بن ابی وقاص سے کہا کہ آپ کی شکایت کوفہ والوں نے تمام ہی باتوں میں کی ہے، یہاں تک کہ نماز میں بھی۔
انہوں نے کہا کہ میرا عمل تو یہ ہے کہ پہلی 2 رکعت میں قرات لمبی کرتا ہوں اور دوسری 2 میں مختصر، جس طرح میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی تھی، اس میں کسی قسم کی کمی نہیں کرتا۔ انہوں نے فرمایا کہ سچ کہتے ہو، تم سے امید بھی اسی کی ہے۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب نماز فجر میں قرآن شریف پڑھنا۔ حدیث نمبر 771۔ ترجمہ: ہم سے آدم بن ابی ایاس نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے شعبہ نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے سیار ابن سلامہ نے بیان کیا، انہوں نے بیان کیا کہ میں اپنے باپ کے ساتھ ابو برزہ اسلمی صحابی کے پاس گیا۔ ہم نے آپ سے نماز کے وقتوں کے متعلق پوچھا تو انہوں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز سورج ڈھلنے پر پڑھتے تھے۔ عصر جب پڑھتے تو مدینہ کے انتہائی کنارہ تک ایک شخص چلا جاتا، لیکن سورج اب بھی باقی رہتا۔ مغرب کے متعلق جو کچھ آپ نے کہا وہ مجھے یاد نہیں رہا، اور عشاء کے لیے تہائی رات تک دیر کرنے میں کوئی حرج محسوس نہیں کرتے تھے، اور آپ اس سے پہلے سونے کو اور اس کے بعد بات چیت کرنے کو ناپسند کرتے تھے۔ جب نماز صبح سے فارغ ہوتے تو ہر شخص اپنے قریب بیٹھے ہوئے کو پہچان سکتا تھا۔ آپ دونوں رکعت میں یا ایک میں 60 سے لے کر 100 تک آیتیں پڑھتے۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب نماز فجر میں قرآن شریف پڑھنا۔ حدیث نمبر 772۔ ترجمہ: ہم سے مسدد بن مسرہد نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے اسماعیل بن ابراہیم نے بیان کیا، کہا کہ ہمیں عبد الملک ابن جریج نے خبر دی، کہا کہ مجھے عطا بن ابی رباح نے خبر دی کہ انہوں نے ابو ہریرہ سے سنا، وہ فرماتے تھے کہ ہر نماز میں قرآن مجید کی تلاوت کی جائے گی، جن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں قرآن سنایا تھا، ہم بھی تمہیں ان میں سنائیں گے، اور جن نمازوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آہستہ قرات کی، ہم بھی ان میں آہستہ ہی قرات کریں گے، اور اگر سورۃ فاتحہ ہی پڑھ لو جب بھی کافی ہے، لیکن اگر زیادہ پڑھ لو تو اور بہتر ہے۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب فجر کی نماز میں بلند آواز سے قرآن مجید پڑھنا۔ حدیث نمبر 773۔ ترجمہ: ہم سے مسدد بن مسرہد نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے ابونا وضاح یشکری نے ابو بشر سے بیان کیا، انہوں نے سعید بن جبیر سے، انہوں نے عبداللہ بن عباس سے، انہوں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ چند صحابہ کے ساتھ عکاظ کے بازار کی طرف گئے۔ ان دنوں شیاطین کو آسمان کی خبر لینے سے روک دیا گیا تھا اور ان پر انگارے، شہاب ثاقب پھینکے جانے لگے تھے۔ تو وہ شیاطین اپنی قوم کے پاس آئے اور پوچھا کہ بات کیا ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں آسمان کی خبر لینے سے روک دیا گیا ہے، اور جب ہم آسمان کی طرف جاتے ہیں تو ہم پر شہاب ثاقب پھینکے جاتے ہیں۔ شیاطین نے کہا کہ آسمان کی خبر لینے سے روکنے کی کوئی نئی وجہ ہوئی ہے، اس لیے تم مشرق و مغرب میں ہر طرف پھیل جاؤ اور اس سبب کو معلوم کرو جو تمہیں آسمان کی خبر لینے سے روکنے کا سبب ہوا ہے۔ وجہ معلوم کرنے کے لیے نکلے ہوئے شیاطین تہامہ کی طرف گئے، جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عکاظ کے بازار کو جاتے ہوئے مقام نخلا میں اپنے اصحاب کے ساتھ نماز فجر پڑھ رہے تھے۔ جب قرآن مجید انہوں نے سنا تو غور سے اس کی طرف کان لگا دیے، پھر کہا اللہ کی قسم، یہی ہے جو آسمان کی خبریں سننے سے روکنے کا باعث بنا ہے۔ پھر وہ اپنی قوم کی طرف لوٹے اور کہا قوم کے لوگوں، ہم نے حیرت انگیز قرآن سنا جو سیدھے راستے کی طرف ہدایت کرتا ہے، اس لیے ہم اس پر ایمان لاتے ہیں اور اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوئی، قل وحی الا، آپ کہیے کہ مجھے وحی کے ذریعہ بتایا گیا ہے، اور آپ پر جنوں کی گفتگو وحی کی گئی تھی۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب فجر کی نماز میں بلند آواز سے قرآن مجید پڑھنا۔ حدیث نمبر 774۔ ترجمہ: ہم سے مسدد بن مسرہد نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے اسماعیل بن علیہ نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے ایوب سختیانی نے اکرمہ سے بیان کیا، انہوں نے ابن عباس سے، آپ نے بتلایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جن نمازوں میں بلند آواز سے قرآن مجید پڑھنے کا حکم ہوا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں بلند آواز سے پڑھا، اور جن میں آہستہ سے پڑھنے کا حکم ہوا تھا ان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آہستہ سے پڑھا، اور تیرا رب بھولنے والا نہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ صحیح بخاری، کتاب اذان کا بیان، باب ایک رکعت میں 2 سورتیں ایک ساتھ پڑھنا۔ حدیث نمبر 775۔ ترجمہ: ہم سے آدم بن ابی ایاس نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے شعبہ نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے عمرو بن مرہ نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ میں نے ابو وائل شقیق بن مسلم سے سنا کہ ایک شخص عبداللہ بن مسعود کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ میں نے رات ایک رکعت میں مفصل کی سورت پڑھی۔ آپ نے فرمایا کہ کیا اسی طرح جلدی جلدی پڑھی جیسے شعر پڑھے جاتے ہیں؟
मैं इन हम मानी सूरतों को जानता हूँ जिन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक साथ मिलाकर पढ़ते थे। आपने मुफस्सल की 20 सूरतों का जिक्र किया, हर रकत के लिए दो दो सूरतें। सही बुखारी, किताब अज़ान का बयान, बाब पिछली 2 रकात में सिर्फ सूरत फातिहा पढ़ना। हदीस नंबर 776। तर्जुमा, हमसे मूसा बिन इस्माइल ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमसे हमाम बिन यहली ने बयान किया, इन्होंने यहली बिन अबी कसीर के वास्ते से बयान किया, इन्होंने अब्दुल्लाह बिन अबी क़तादा से, इन्होंने अपने बाप अबू क़तादा से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़हर की 2 पहली रुकतों में सूरत फातिहा और 2 सूरतें पढ़ते थे और आखिरी 2 रकात में सिर्फ सूरत फातिहा पढ़ते। कभी कभी हमें एक आयत सुना भी दिया करते थे और पहली रकत में क़ुरात दूसरी रकत से ज़्यादा करते थे। असर और सुबह की नमाज में भी आपका यही मामूल था। सही बुखारी, किताब अज़ान का बयान, बाब जिसने ज़हर और असर में आहिस्ता से क़ुरात की। हदीस नंबर 777। तर्जुमा, हमसे क़तीबा बिन सईद ने बयान किया, कहा कि हमसे जरीर बिन अबदाल हमीद ने अमिश से बयान किया, वो अमारा बिन उमर से, वो अबू ममर अब्दुल्लाह बिन मुखबिरा से, इन्होंने बयान किया कि हमने ख़ुबाब बिन अरद से कहा कि क्या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़हर और असर में कुरान मजीद पढ़ते थे। इन्होंने जवाब दिया कि नहीं। हमने पूछा कि आपको मालूम किस तरह होता था। इन्होंने बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रश मुबारक के हलने से। सही बुखारी, किताब अज़ान का बयान, बाब अगर इमाम सरी नमाज में कोई आयत पुकार कर पढ़ दे कि मक्तदी सुन लें तो कोई कबाहत नहीं। हदीस नंबर 778। तर्जुमा, हमसे मोहम्मद बिन यूसुफ फरीबी ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमसे इमाम अबदाल रहमान ओज़ाई ने बयान किया, इन्होंने कहा कि मुझसे यही बिन अबी कसीर ने बयान किया, इन्होंने कहा कि मुझसे अब्दुल्लाह बिन अबी क़तादा ने बयान किया, वो अपने वालिद अबू क़तादा से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़हर और असर की 2 पहली रुकतों में सूरत फातिहा और कोई और सूरत पढ़ते थे। कभी कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई आयत हमें सुना भी दिया करते थे। पहली रकत में क़ुरात ज़्यादा तवील करते थे। सही बुखारी, किताब अज़ान का बयान, बाब पहली रकत में क़ुरात तवील होनी चाहिए। हदीस नंबर 779। तर्जुमा, हमसे अबू नईम फ़ज़ल बिन दकीन ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमसे हश्शाम दस्तूरी ने बयान किया, इन्होंने यही बिन अबी कसीर से बयान किया, इन्होंने अब्दुल्लाह बिन अबी क़तादा से, इन्होंने अपने वालिद अबू क़तादा से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़हर की पहली रकत में क़ुरात तवील करते थे और दूसरी रकत में मुख्तसर। सुबह की नमाज में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी तरह करते थे। सही बुखारी, किताब अज़ान का बयान, बाब जहरी नमाज़ों में इमाम का बुलंद आवाज़ से आमीन कहना। हदीस नंबर 780। तर्जुमा, हमसे अब्दुल्लाह बिन यूसुफ तनीसी ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमें इमाम मालिक ने ख़बर दी, इन्होंने इब्न शहाब से, इन्होंने सईद बिन मुसैयब और अबू सलीमा बिन अबदाल रहमान के वास्ते से, इन्होंने अबू हरीरा से ख़बर दी कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब इमाम आमीन कहे तो तुम भी आमीन कहो, क्योंकि जिसकी आमीन मलाइका के आमीन के साथ हो गई इसके पिछले तमाम गुनाह मुआफ़ कर दिए जाएंगे। इब्न शहाब ने बयान किया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमीन कहते थे। सही बुखारी, किताब अज़ान का बयान, बाब आमीन कहने की फ़जीलत। हदीस नंबर 781। तर्जुमा, हमसे अब्दुल्लाह बिन यूसुफ तनसी ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमें इमाम मालिक ने अबुल ज़नाद से ख़बर दी, इन्होंने अरज से, इन्होंने अबू हरीरा से कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई तुम में से आमीन कहे और फ़रिश्तों ने भी उसी वक्त आसमान पर आमीन कही, इस तरह एक की आमीन दूसरे के आमीन के साथ मिल गई तो उसके पिछले तमाम गुनाह मुआफ़ हो जाता हैं। सही बुखारी, किताब अज़ान का बयान, बाब मक्तदी का आमीन बुलंद आवाज़ से कहना। हदीस नंबर 782। तर्जुमा, हमसे अब्दुल्लाह बिन मुस्लिमा कानबी ने बयान किया, इन्होंने इमाम मालिक से, इन्होंने अबू बकर बिन अबदाल रहमान के ग़ुलाम समी से, इन्होंने अबू साला समान से, इन्होंने अबू हरीरा से कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब गैर अल-मग़ज़ूब अलैहिम वला अल-ज़ालिम कहे तो तुम भी आमीन कहो, क्योंकि जिसने फ़रिश्तों के साथ आमीन कही इसके पिछले तमाम गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं। समी के साथ इस हदीस को मोहम्मद बिन इमरू ने अबू सलीमा से, इन्होंने अबू हरीरा से, इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत किया, और नईम मजमर ने भी अबू हरीरा से, इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। सही बुखारी, किताब अज़ान का बयान, बाब जब सफ तक पहुँचने से पहले ही किसी ने रुकू कर लिया तो उसके लिए क्या हुक्म है। हदीस नंबर 783। तर्जुमा,
हमसे मूसा बिन असमील ने बयान किया, कहा कि हमसे हमाम बिन यही ने ज़ियादा बिन हस्सान अलम से बयान किया, इन्होंने हुस्न रा से, इन्होंने अबू बकरा से कि वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ नमाज पढ़ने के लिए गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त रुकू में थे, इसलिए सफ़ तक पहुँचने से पहले ही इन्होंने रुकू कर ली। फिर इसका जिक्र नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया तो आपने फरमाया कि अल्लाह तुम्हारा शौक़ और ज़्यादा करे, लेकिन दोबारा ऐसा ना करना। सही बुखारी किताब अज़ान का बयान। बाब रुकू करने के वक्त भी तकबीर कहना। हदीस नंबर 784। तर्जुमा। हमसे इसहाक़ बिन शाहीन वास्ती ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमसे खालिद बिन अब्दुल्लाह तहान ने सईद बिन अयास जरीरी से बयान किया, इन्होंने अबुलला यजीद बिन अब्दुल्लाह से, इन्होंने मतरफ बिन अब्दुल्लाह से, इन्होंने इमरान बिन हसीन से कि इन्होंने अली के साथ बसरा में एक मरतबा नमाज पढ़ी। फिर कहा कि हमें इन्होंने वो नमाज याद दिला दी जो कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पढ़ा करते थे। फिर कहा कि अली जब सर उठाते और जब सर झुकाते उस वक्त तकबीर कहते। सही बुखारी किताब अज़ान का बयान। बाब रुकू करने के वक्त भी तकबीर कहना। हदीस नंबर 785। तर्जुमा। हमसे अब्दुल्लाह बिन यूसुफ तनीसी ने बयान किया, कहा कि हमें इमाम मालिक रा ने इब्न शहाब से खबर दी, इन्होंने अबू सलिमा बिन अबदाल रहमन से, इन्होंने अबू हरीरा से कि आप लोगों को नमाज पढ़ाते थे तो जब भी वो झुकते और जब भी वो उठते तकबीर ज़रूर कहते। फिर जब फारिग होते तो फरमाते कि मैं नमाज पढ़ने में तुम सब लोगों से ज़्यादा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज से मुशाबहत रखने वाला हूँ। सही बुखारी किताब अज़ान का बयान। बाब सजदे के वक्त भी पूरे तौर पर तकबीर कहना। हदीस नंबर 786। तर्जुमा। हमसे अबुल-नुमान मोहम्मद बिन फजल ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमसे हमाद बिन जैद ने बयान किया, इन्होंने गीलान बिन जरीर से बयान किया, इन्होंने मतरफ बिन अब्दुल्लाह बिन शकीर से, इन्होंने कहा कि मैंने और इमरान बिन हसीन ने अली बिन अबी तालिब के पीछे नमाज पढ़ी तो वो जब भी सजदा करते तो तकबीर कहते, उसी तरह जब सर उठाते तो तकबीर कहते, जब 2 रकात के बाद उठते तो तकबीर कहते। जब नमाज ख़त्म हुई तो इमरान बिन हसीन ने मेरा हाथ पकड़कर कहा कि अली ने आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज याद दिलाई, या ये कहा कि उस शख्स ने हमको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज की तरह आज नमाज पढ़ाई। सही बुखारी किताब अज़ान का बयान। बाब सजदे के वक्त भी पूरे तौर पर तकबीर कहना। हदीस नंबर 787। तर्जुमा। हमसे इमरू बिन औन ने बयान किया, कहा कि हमें हश्यम बिन बशीर ने अबू बशर हिफ्स बिन अबी वशिया से खबर दी, इन्होंने अकरमा से, इन्होंने बयान किया कि मैंने एक शख्स को मकाम इब्राहिम में नमाज पढ़ते हुए देखा कि हर झुकने और उठने पर वो तकबीर कहता था, उसी तरह खड़े होते वक्त और बैठते वक्त भी। मैंने इब्न अब्बास को इसकी इत्तिला दी, आपने फरमाया, अरे तेरी मुमरे, किया ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सी नमाज नहीं है। सही बुखारी किताब अज़ान का बयान। बाब जब सजदा करके खड़ा हो तो तकबीर कहे। हदीस नंबर 788। तर्जुमा। हमसे मूसा बिन इस्माइल ने बयान किया, कहा कि हमसे हमाम बिन यही ने क़तादा से बयान किया, वो अकरमा से, कहा कि मैंने मक्का में एक बूढ़े के पीछे ज़हर की नमाज पढ़ी, इन्होंने तमाम नमाज में 22 तकबीरें कहीं। इस पर मैंने इब्न अब्बास से कहा कि ये बूढ़ा बिल्कुल बेअक़ल मालूम होता है। इब्न अब्बास ने फरमाया, तुम्हारी मुँह तुम ही रोए, ये तो अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। और मूसा बिन इस्माइल ने यूँ भी बयान किया कि हमसे अबान ने बयान किया कि कहा हमसे क़तादा ने, इन्होंने कहा कि हमसे अकरमा ने ये हदीस बयान की। सही बुखारी किताब अज़ान का बयान। बाब जब सजदा करके खड़ा हो तो तकबीर कहे। हदीस नंबर 789। तर्जुमा। हमसे यही बिन बकीर ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमसे लीस बिन साद ने अकील बिन खालिद के वास्ते से बयान किया, इन्होंने इब्न शहाब से, इन्होंने कहा कि मुझे अबू बकर बिन अबदाल रहमन बिन हारिस ने खबरी दी कि इन्होंने अबू हरीरा से सुना, इन्होंने बतलाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज के लिए खड़े होते तो तकबीर कहते, फिर जब रुकू करते तब भी तकबीर कहते थे, फिर जब सर उठाते तो सिमिल्लाह लमन हमदा कहते और खड़े ही खड़े रब्ना लक अल हमद कहते, फिर जब दूसरे सजदा के लिए झुकता तब तकबीर कहते और जब सजदा से सर उठाते तब भी तकबीर कहते। उसी तरह आप तमाम नमाज पूरी कर लेते थे। क़ादा औली से उठने पर भी तकबीर कहते थे। इस हदीस में अब्दुल्लाह बिन सालेह ने लीस के वास्ते से बजाय रब्ना लक अल हमद के रब्ना वलक अल हमद नकल किया है। रब्ना लक अल हमद कहे या रब्ना वलक अल हमद वाओ के साथ हर दो तरीक़ा दुरुस्त है। सही बुखारी किताब अज़ान का बयान। बाब इस बारे में कि रुकू में हाथ घुटनों पर रखना।
حدیث نمبر 790 ترجمہ ہمسے ابوالولید ہشام بن عبدالملک نے بیان کیا کہا کہ ہم سے شعبہ نے بیان کیا ابو یعفور اکبر سے انہوں نے بیان کیا کہ میں نے مصعب بن سعد سے سنا انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے والد کے پہلو میں نماز پڑھی اور اپنی دونوں ہتھیلیوں کو ملا کر رانوں کے درمیان رکھ لیا۔ اس پر میرے باپ نے مجھے ٹوکا اور فرمایا کہ ہم بھی پہلے اسی طرح کرتے تھے، لیکن بعد میں اس سے روک دیے گئے اور حکم ہوا کہ ہم اپنے ہاتھوں کو گھٹنوں پر رکھیں۔ صحیح بخاری کتاب اذان کا بیان حدیث نمبر 791 ترجمہ حذیفہ بن یمان نے ایک شخص کو دیکھا کہ نہ رکوع پوری طرح کرتا ہے نہ سجدہ، اس لیے آپ نے اس سے کہا کہ تم نے نماز ہی نہیں پڑھی اور اگر تم مر گئے تو تمہاری موت اس سنت پر نہیں ہوگی جس پر اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا تھا۔ صحیح بخاری کتاب اذان کا بیان باب رکوع پوری طرح کرنے کی اور اس پر اعتدال و طمانینت کی حد۔ حدیث نمبر 792 ترجمہ ہم سے بدل بن محبر نے بیان کیا انہوں نے کہا کہ ہم سے شعبہ نے بیان کیا انہوں نے کہا کہ مجھے حکم نے ابن ابی لیلہ سے خبر دی انہوں نے برا بن عازب سے انہوں نے بتلایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رکوع و سجود دونوں سجدوں کے درمیان کا وقفہ اور جب رکوع سے سر اٹھاتے تو تقریباً سب برابر تھے سوا قیام اور تشہد کے خود کے۔ صحیح بخاری کتاب اذان کا بیان باب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس شخص کو نماز دوبارہ پڑھنے کا حکم دینا جس نے رکوع پوری طرح نہیں کیا تھا۔ حدیث نمبر 793 ترجمہ ہم سے مسدد بن مسرہد نے بیان کیا کہا کہ ہم سے یحییٰ بن سعید قطان نے عبید اللہ عمری سے بیان کیا انہوں نے کہا کہ مجھ سے سعید بن ابی سعید مقبری نے اپنے والد سے بیان کیا انہوں نے ابو ہریرہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لے گئے، اتنے میں ایک شخص آیا اور نماز پڑھنے لگا، نماز کے بعد اس نے آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کا جواب دے کر فرمایا کہ واپس جا کر دوبارہ نماز پڑھ کیونکہ تو نے نماز نہیں پڑھی۔ چنانچہ اس نے دوبارہ نماز پڑھی اور واپس آ کر پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، آپ نے اس مرتبہ بھی یہی فرمایا کہ دوبارہ جا کر نماز پڑھ کیونکہ تو نے نماز نہیں پڑھی۔ 3 بار اسی طرح ہوا، آخر اس شخص نے کہا کہ اس ذات کی قسم جس نے آپ کو مبعوث کیا، میں تو اس سے اچھی نماز نہیں پڑھ سکتا، اس لیے آپ مجھے سکھلائیے۔ آپ نے فرمایا جب تو نماز کے لیے کھڑا ہو تو پہلے تکبیر کہہ پھر قرآن مجید سے جو کچھ تجھ سے ہو سکے پڑھ، اس کے بعد رکوع کر اور پوری طرح رکوع میں چلا جا، پھر سر اٹھا اور پوری طرح کھڑا ہو جا، پھر جب تو سجدہ کرے تو پوری طرح سجدہ میں چلا جا، پھر سجدہ سے سر اٹھا کر اچھی طرح بیٹھ جا، دوبارہ بھی اسی طرح سجدہ کر، یہی طریقہ نماز کے تمام رکعتوں میں اختیار کر۔ صحیح بخاری کتاب اذان کا بیان باب رکوع میں دعا کا بیان حدیث نمبر 794 ترجمہ ہم سے حفص بن عمر نے بیان کیا انہوں نے کہا کہ ہم سے شعبہ نے بیان کیا انہوں نے کہا منصور بن متمر نے بیان کیا انہوں نے ابوالصحا مسلم بن سبی سے انہوں نے مسروق سے انہوں نے عائشہ سے انہوں نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رکوع اور سجدہ میں سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی پڑھا کرتے تھے۔ صحیح بخاری کتاب اذان کا بیان باب امام اور مقتدی رکوع سے سر اٹھانے پر کیا کہیں۔ حدیث نمبر 795 ترجمہ ہم سے آدم بن ابی ایاس نے بیان کیا انہوں نے کہا کہ ہم سے ابن ابی ذئب نے بیان کیا انہوں نے سعید مقبری سے بیان کیا انہوں نے ابو ہریرہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سم اللہ لمن حمدہ کہتے تو اس کے بعد اللہم ربنا ولک الحمد بھی کہتے، اسی طرح جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع کرتے اور سر اٹھاتے تو تکبیر کہتے، دونوں سجدوں سے کھڑے ہوتے وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر کہا کرتے تھے۔ صحیح بخاری کتاب اذان کا بیان باب اللہم ربنا لک الحمد پڑھنے کی فضیلت حدیث نمبر 796 ترجمہ ہم سے عبداللہ بن یوسف تنیسی نے بیان کیا انہوں نے کہا کہ ہمیں امام مالک نے سمیع سے خبر دی انہوں نے ابو صالح ذکوان کے واسطے سے بیان کیا انہوں نے ابو ہریرہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب امام سم اللہ لمن حمدہ کہے تو تم اللہم ربنا ولک الحمد کہو، کیونکہ جس کا یہ کہنا فرشتوں کے کہنے کے ساتھ ہوگا اس کے پچھلے تمام گناہ بخش دیے جائیں گے۔ صحیح بخاری کتاب اذان کا بیان حدیث نمبر 797 ترجمہ ہم سے معاذ بن فضالہ نے بیان کیا انہوں نے ہشام دستوئی سے انہوں نے یحییٰ بن ابی کثیر سے انہوں نے ابو سلمہ سے انہوں نے ابو ہریرہ سے انہوں نے کہا کہ لو میں تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے قریب کر دوں گا۔
चुनाचा अबू हरीरा ज़हर, इशा और सुबह की आखिरी रकात में क़नूत पढ़ा करते थे। सिमिल्लाह लमन हमदा के बाद यानी मुमिनीन के हक़ में दुआ करते और किफ़ार पर लानत भेजते। सही बुखारी किताब अज़ान का बयान हदीस नंबर 798। तर्जुमा हमसे अब्दुल्लाह बिन अबी अलासूद ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमसे इस्माइल बिन अलैहि ने बयान किया, इन्होंने खालिद बिन हज़ा से बयान किया, इन्होंने अबू क़लाबा अब्दुल्लाह बिन ज़ैद से, इन्होंने अनस से कि आपने फरमाया कि दुआ क़नूत फ़जर और मग़रिब की नमाज़ों में पढ़ी जाती है। सही बुखारी किताब अज़ान का बयान हदीस नंबर 799। तर्जुमा हमसे अब्दुल्लाह बिन मुस्लिमा क़ानबी ने बयान किया इमाम मालिक से, इन्होंने नईम बिन अब्दुल्लाह मजमर से, इन्होंने अली बिन यही बिन ख़लाद ज़रक़ी से, इन्होंने अपने बाप से, इन्होंने रफ़ा बिन राफ़े ज़रक़ी से, इन्होंने कहा कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अक़तदा में नमाज़ पढ़ रहे थे। जब आप रुकू से सर उठाते तो सिमिल्लाह लमन हमदा कहते। एक शख्स ने पीछे से कहा रबना वलक अलहमद हमदा कसीरा तीबा मुबारका फ़िया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज से फ़ारिग़ होकर दरियाफ़्त फरमाया कि किसने ये कलमात कहे हैं। उस शख्स ने जवाब दिया कि मैंने। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने 30 से ज़्यादा फ़रिश्तों को देखा कि उन कलमात को लिखने में वो एक दूसरे पर सक़त ले जाना चाहते थे। सही बुखारी किताब अज़ान का बयान बाब रुकू से सर उठाने के बाद इत्मीनान से सीधा खड़ा होना। हदीस नंबर 800। तर्जुमा हमसे अबुलुलीद ने बयान किया, कहा कि हमसे शोबा ने साबित बनानी से बयान किया, इन्होंने कहा कि अनस हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का तरीक़ा बतलाते थे। चुनाचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते और जब अपना सर रुकू से उठाते तो इतनी देर तक खड़े रहते कि हम सोचने लगते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूल गए हैं।